السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے دعا حل المشکلات. دعا حل المشکلات ہر طرح کی مشکل کے حل کے لیے یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل حل ہو جائے گی. آج انشاءاللہ وہ دعا بھی پڑھیں گے، ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھتے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. سبحان الذی لبس العزۃ وقال بہ، پاک ہے وہ ذات جس نے عزت غلبہ اور بڑائی کو اوڑھ رکھا ہے اور وہ اس کا قائل یعنی اسے پسند ہے. سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به، پاک ہے وہ ذات جس نے بزرگی کے ذریعے مہربانی فرمائی اور عزت دی. سبحان الذي احصى كل شيء بعلمه، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے علم سے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے. سبحان الذی لا ينبغی التسبیح الا لہ، پاک ہے وہ ذات کے اس کے سوا کسی کی تسبیح جائز نہیں. سبحان ذی الفضل والمن، پاک ہے فضل اور احسان والا. سبحان ذی العزة والتکرم، پاک ہے عزت اور تکریم والا. سبحان ذی الطول والحکم، پاک ہے قوت اور حکمتوں والا. اسألک بمقاعد عزک وعرشک، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس جگہ کا جو تیری تکریم والی اور تیرے عرش کے قریب ہے. وَمُنْتَهَى الرَّحْمَةِ مِنْ كِتَابِكَ وَبِسْمِكَ الْأَعْظَمِ، اور رحمت کی انتہا کا تیرے نوشا سے اور تیرے نہایت عظمت والے نام کے واسطے. وَجَدِّكَ الْأَعْلَى وَكَلِمَاتِكَ التَّامَّاتِ، اور تیری اونچی شان اور تیرے کامل کلمات کا. الَّتِي لَا يُجَاوِزُ عَنْ بَرٍّ وَلَا فَاجِرٍ، جو ہٹتے نہیں نہ کسی نیک سے نہ کسی گناہگار سے. اَن تُصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ، کہ رحمت درود بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا، شیئر بھی کیجئے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.